समझने वाला फिर खड़ा नहीं हो पाएगा। आओ मौलाना से रिव्यू करो, मौलाना की मस्जिद में बैठो, मसनवी से इस्तेफादा करो, मसनवी के दिलो जान से मसनवी को कबूल करो, फिर ऐसे तुम्हें ऐसे ऐसे दलील और बराहिन तुम्हें मिल जाएंगे कि फिर कोई खड़ा हो नहीं पाएगा। फरमाते हैं कि ज़ाके लौला कास्त बर तौखी ऊ जुमला दर इनाम दर तो जीव ऊ, कि फिर जब यहाँ बात कहाँ से कहाँ चली गई अबू लहब, और फिर अगला मरहले मौलाना फरमाते हैं हदीस मुबारक का मफहूम है लौ ला का लमा खलक़तल अफलाक, अगर आप ना होते तो मैं अफलाक को पैदा ही ना करता। बात कहाँ से कहाँ चली गई। और मौलाना खूब कनेक्टिविटी को पहचानते हैं, क्योंकि कलाम हस्त खुरा दर ज़बान पहलवी है, तो जो आ रहा है उसके बाद एक से बड़ी मिसाल आ रही है। हदीस मुबारक का मफहूम है लौ लाख, अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं ज़मीनों आसमानों को, इन जहानों को पैदा ही ना करता अगर आपको पैदा करना मकसूद ना होता। ये मुकाम व मर्तबा है। तबियत याद तो सही है, अबू लहब की सही पकड़ हुई है। फरमाते हैं जो कुछ पैदा किया गया वो आपकी ज़ात मुबारक और आपके महबूबीन के लिए पैदा किया। पहले मोहब्बत तो पैदा करो दिल में, जब मोहब्बत पैदा करोगे तो वो मनाजिर तुम्हारे सामने आएंगे। मैं यहाँ बैठकर आपको नारान, कागान और बेवसाई और कहानियाँ सुनाऊं तो वो सुनी हुई कहानियाँ होंगी। जब आप खुद जाकर देखेंगे उन मनाजिर को तो आप ऐनुल यकीन और हक़ुल यकीन की मंजिल पर आ जाएंगे। तो अल्लाह के और अंबिया के मुकाम मर्तबे को समझने और उसके मुताबिक अपने आप को ढालने का जो मैसेज है वो मौलाना के यहाँ से इसलिए मिलता है कि एक के बाद एक दलील मिलती चली जाती है। गर नबूदे ओनिया बीदे फलक, अल्लाह गनी, अगर आप ना होते लौला कलमा खलक़तल अफ़लाक, अगर आप ना होती, आपको पैदा करना मकसूद ना होता तो सब कुछ ना बनाता। खुदा कह रहा है, फरमाते हैं अगर आप ही की वजह से ज़मीन और आसमान बने, फरिश्ते बने, सितारे बने, कमर बना, शम्स बना, आपकी वजह से बना। ये समंदर बने, ये मछलियाँ बनी, ये नबातात बने, ये हैवानात बने, ये दरख्त और अशजार बने, किसकी वजह से बने। ये ज़मीन को अल्लाह ने फुलवारियों से भर दिया, किसकी वजह से, उस मकबूल तरीन ज़ात मुबारका की वजह से। तुम उनकी कद्र व मंजिलत को कम करते हो, कर सकोगे? अल्लाह की कद्र व मंजिलत को कम कर सकेगा? मिसाल से मिसाल है, बात से बात है, ये नुमाया किया जा रहा है। गर नबूदे ओ निया बीदे बहौर हयत मोही उदर दर्रे शाह सवार दुर्रे शाह सवार, अल्लाह ने आपकी वजह से समंदरों को बनाया, अल्लाह ने आपकी वजह से मछलियों को बनाया, अल्लाह ने आपकी वजह से सीप को बनाया, अल्लाह ने आपकी वजह से सीप में मोती को बनाया, अल्लाह ने आपके लिए क्या क्या बनाया। और तुम आप और तुम्हारा ये माशरा उनकी कद्र व मंजिलत को कम करने की कोशिश करता है। गर नबीदे ओ निया बीदे जबाल जर्र लालो मोमिया, ये यानी कि आप ही की वजह से अल्लाह ने पहाड़ तख्लीक किए, उन पहाड़ों में ख़जाने तख्लीक किए, उन पहाड़ों में सोना चांदी के ज़खायर तख्लीक किए। बात खुलती चली जाएगी ना। हम जरा सी कह के गुजर जाते हैं, मौलाना कहाँ कह के गुजरते हैं। मौलाना एक एक बात समझाते हैं। ये पहाड़ भी आपकी वजह से अल्लाह ने पैदा किए, उनमें छुपे हुए ख़जाने भी अल्लाह ने आपकी वजह से पैदा। गर नबूदे ओ नियाबीदे जहाँ बेतखौज़ ये बेकरा, तो आप ही की बरकत की वजह से अल्लाह ने खेतों में गल्ला पैदा किया, अल्लाह ने दरख्तों में फल पैदा किए। किसकी वजह से? आज यहाँ से इश्क़ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मैसेज लेके उठें, कहीं ना रुकें, किसी की बातों में ना आए, रियालों वालों की बातों में तो बिल्कुल भी ना आए। रियाल वालों की बातों में हम क्या, हमें क्या पड़ी है कि हम किसी को उस तरह पुकारें। हम इस तरह कहते हैं कि रियाल से जो सिस्टम डेवलप हुआ है उनमें कभी इश्क पैदा ही नहीं होगा। तो पहचान लेंगे कौन रियाल से बने हैं। जो रियाल से बने हैं उनसे एहतियात करें। फरमाते हैं कि गन्याबित बीदे जबौल जर्र लालो में मोमिया ये बेसवाल, गनबूदे ओनियाबदे जहाँ बेतखौज़ो रिज़्क़ ये बेकरा, के बगैर मांगे हुए बेशुमार रिज़्क़ और फल अल्लाह ने किसकी बरकत से उतारे? अपने नबी की बरकत से उतारे, और जो नबी से मोहब्बत करेगा उसकी बरकत से उतारे। ये भी सुन रखें लोग, बात रुक नहीं गई है, बात तो क़यामत तक की है ना। जो मोहब्बत करता जाएगा हरियाली बढ़ती जाएगी, मोहब्बत करता जाएगा मामलात बढ़ते चले जाएंगे। है कि माकूसास दर अमरे ई गरो सद ये बख्शिश कविश रो सद खौबदा आज फ़कीरस आज हमा वो हारी। कहते हैं कि बज़ाहिर मालदार लोग माल तकसीम करते हैं ना,
مولانا عجیب بات بتاتے ہیں آج کی تاریخ، کہتے ہیں کہ فقیروں کی برکت سے لوگ مالدار ہوتے ہیں. فقیر بظاہر قسم پرسی کی حالت میں اس کی نظر کرم سے لوگ اس مقام پر آتے ہیں جہاں تقسیم کرنے والے بن جاتے ہیں. تو دینے والا پھر کون بن گیا؟ بظاہر نظر آ رہا ہے مالدار دے رہا ہے، اس مالدار کو کون دے رہا ہے؟ اس مالدار کو اللہ کا کوئی دوست دے رہا ہے. اس مالدار کو اللہ کا کوئی دے رہا ہے نا بھائی. جب دوست دے رہا ہے تو دینے میں بظاہر دیکھنے میں یہ ہے کہ وہ شخص دے رہا ہے. مولانا کا موقف یہ کہ نہیں، وہ نہیں دے رہا. فقیر جو ہے وہ غنی کو، سپوز تو بھی بڑی بہت سادہ سی بات ہے، اگر کسی کے اکاؤنٹ میں 1 کروڑ روپے ہیں تو 10,000 کا چیک کاٹنے میں ٹائم لگے گا ٹائم. 1 کروڑ کسی کے اکاؤنٹ میں، ریاضتوں مجاہدوں کے نفس کشی کے اپنے آپ کو باندھنے کے، کھا سکتے ہیں نہیں کھاتے، پہن سکتے ہیں نہیں پہنتے، بڑی بڑی گاڑیاں بدل سکتے نہیں بدلتے. یہ کون کرتا ہے؟ یہ فقراء کرتے ہیں یہ کام. تم تو روز اپنی خواہشات کے مطابق زندگی گزارتے ہو. یہ فقیر جو اپنے آپ کو باندھ کے چلتا ہے، جو باندھتا ہے، تو اس کے اکاؤنٹ تو بہت زیادہ ہے. تو تمہاری ہلکی سے کاٹ کے دیتا ہے، تم دنیا دار اسی میں خوش ہو جاتے ہو. اگر تم اس سے اللہ کی محبت مانگو تو اللہ کی محبت بھی تمہیں دے سکتا ہے. قدر و منزلت کے اعتبار سے مال و متاع کی اہمیت ہے یا مال و متاع بنانے والے کی اہمیت ہے؟ مال و متاع بنانے والے کی اہمیت ہے. تم مال و متاع کے حجاب میں الجھ کر خور زار ہو کر زندگی گزار کے جب وہاں پہنچو گے، وہی ہوگا کہ ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہوگا، سب تو پیچھے رہ جائے گا. ایک سادہ مرتبہ میں نے بیان کیا کہ جن سے ہم محبتیں کرتے ہیں، اپنی بیویوں سے، بیٹیوں سے، بہوؤں سے، مال سے، وہ دروازے پر رک جائیں گے. پریکٹیکل بات ہے یہ، کیونکہ عورتیں قبرستان نہیں جائیں گے بھی، شرع کی بات ہے، فقہ کی بات ہے، نہیں جائیں گے. تو جو مال و متاع تجوریوں میں جمع ہے، وہ اور بیویاں اور بیٹیاں اور بہویں جن کو ہم چاہتے ہیں، وہ دروازے پر رک گئے. اب جو چاہتوں اور مرادوں اور منتوں سے مانگے ہوئے بیٹے وہ کندھے پہ لاد کے لے جائیں گے اور وہاں جا کے وہ رک جائیں گے. کون جائے گا ساتھ بھائی؟ پوچھو بھائی یہاں چلو گے؟ میرے حال کو رحم کرے، بہت سارے کام ہیں ابھی تو جو کرنے باقی ہیں میرے. آپ جائیں فی الحال، پھر میں سوچوں گا، آؤں گا. وہ جا کے وہاں رک جاتا ہے قبر کے کنارے. اب جو چیز قبر میں ساتھ جائے گی اس کا شعور دلانا فقراء کی ذمہ داری ہے. جو چیز ساتھ اندر جائے گی اس کی تیاری کس لیول کی ہے کہ صاحب اس کا تو ٹائم ہی نہیں ملا، بہت مصروفیت تھی صاحب. ارے صاحب کیا بتائیں، اتنا کام تھا، ہر وقت ہجوم لگا رہتا تھا اور ہر وقت جو ہے وہ بس ہاتھ پیر چومنے والے چھوڑتے نہیں تھے، تو ہم کچھ کر ہی نہیں پائے. وہاں کی تیاری، تو وہ تیاری بات بہت سخت ہے. جنازوں میں اور قبروں کی کشادگیوں میں اندازہ ہوتا ہے کہ کیا جمع کیا. اٹھانے والا، سب گھر کے لوگ بیٹھے میرے سارے، اٹھاتے اندازہ ہو جاتا ہے کہ وزن کتنا ہے. دیکھنے میں بہت پہاڑ جیسے ہیں، پھول کی طرح سے ہلکے ہو گئے. اور دیکھنے میں چاہے دولے بدلے، ہڈیاں بڑی موٹی موٹی بہت دیکھتے اندازہ ہو جاتا ہے. اٹھایا اندازہ ہو گیا کہاں جا رہے ہیں. اٹھاتے ہی دو لوگوں کو، جاننے والوں کو معلوم ہو جاتا ہے کہ کہاں جائیں گے یہ آگے. جو قبر کے اندر ساتھ جو چیز جائے گی، کہتے ہیں اس کی کیا ضرورت ہے، وقت بہت ہے پھر کر لیں گے، مگر وقت جب ہاتھوں سے نکل جائے گا تو پھر کیا کر پائیں گے. یہ فقیر ایکچولی فقیر دیتا ہے ان کو جو تقسیم کرتے ہیں. فقیر دیتا ہے ان کو جو بظاہر تقسیم کرتے نظر آتے ہیں، مگر تقسیم جو کرتے نظر آتے ہیں انہیں بھی یہ احساس دلا دیا جاتا ہے کہ ہم میں کیا ہے. ہمارا اپنا آپا ہم سے زیادہ کون جانتا ہے؟ ہماری اپنی حیثیت کیا ہے ہم سے زیادہ کون جانتا ہے؟ ہمیں معلوم ہے ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے. اب جو ہمیں مل رہا ہے وہ ہمارا نہیں ہے، وہ کسی فقیر کا عطا کرتا ہے. اللہ نے کسی فقیر کے، معلوم فرماتے ہیں فقیری کے لباس میں ہم تمہیں فضیلتیں بانٹنے کے لیے فقیر کو بھیجتے ہیں، تم اس کو پہچانتے نہیں ہو، دھتکار دیتے ہو، تو تمہیں وہ فضیلتیں تمہیں دینے کے لیے آیا تھا، تم سے لینے کے لیے نہیں آیا تھا. اس لیے جو ہوشیار ہوتے ہیں کسی بھی سائل کو کبھی نہیں لوٹاتے، اس لیے کہ پتہ نہیں کون کس روپ میں بھیجا ہے انہوں نے. بل یقین تو ہو کہ بھیجنے والا بھی کوئی ہے، حالات بدلنے والا بھی کوئی ہے، ہماری طرف دیکھنے والا بھی کوئی ہے. جب یہ احساس ہوگا تو پھر منظر نامہ چوت تنگ ننگے جفتہ
محبول روح چو ایا کو پھر انت اخت نو. اس بندے نے کہا اس خاتون سے کہ تیری مثال تو پھر دیکھیں مولانا کیسی کیسی نظر رکھتے ہیں باتوں. اور فرماتے ہیں کہ تیری مثال ایسی ہے جیسے نوح کی بیوی کی تھی. نوح نبی ہیں اور بیوی کافرہ ہے. لوط نبی ہیں اور بیوی کافرہ ہے. جب طوفان نوح آیا، اور فرماتے ہیں اسی میں طوفان نوح جب آیا اور پانی کا طوفان آ گیا نوح علیہ السلام کی قوم کے لیے جو ان کا دل دکھا رہے تھے، تو پانی کا طوفان آیا. نوح علیہ السلام نے اپنے صاحبزادے کنعان، نام ہے اس کا، یہاں پہ ذکر ہو رہا ہے کنعان کے بارے میں بات ہو رہی ہے. فرما رہے ہیں کہ کنعان جو کہ حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا ہے، اس نے کہا کہ بابا جان آپ کی تبلیغ سے میں پریشان ہو گیا ہوں. بھائی تمہیں تبلیغ کا مقصد تمہاری گردن کو جہنم سے چھڑانا ہے اور تم نہیں سمجھ رہے ہو تو نہ سمجھو. اس کنعان نے کہا کہ بابا میں آپ کی تبلیغ